दोस्तों, खाना काबा में बिजली, तूफान, बारिशें, जलजला सब एक साथ देखें, पूरा मंजर ही बदल गया। वायरल वीडियोस ने पूरी दुनिया के दिल दहला के रख दिए। मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब में शदीद तरीन तूफान, बारिश और जलजले ने एक साथ आकर दुनिया के तमाम मुसलमानों के दिलों को दहला कर रख दिया। दोस्तों, अगर आपको याद हो तो हमने जलजले के झटकों के मुतालिक वीडियो तो बनाई, जिस पर बहुत से दोस्तों ने कमेंट में बोला कि मक्का मुकरमा में जलजला नहीं आ सकता। दोस्तों, ये बात है भी सच कि मक्का में जलजला नहीं आता, मगर जलजला सच में आ गया और ठीक उसके अगले दिन ऐसी तूफानी बारिश और तूफान और आसमान तक जाती बिजली की वीडियोस देखने को मिली कि दुनिया के मुसलमान कांप गए कि मक्का मुकरमा जैसे मुकद्दस शहर में और खासकर खाना काबा में ऐसी तबाही क्यों आ रही है। अब ये सोचने वाली बात है दोस्तों कि कहीं ये अल्लाह ताला की तरफ से सभी मुसलमानों को तंबीह तो नहीं, वार्निंग तो नहीं, कहीं हमारा रब हमसे नाराज तो नहीं है, कहीं सऊदी कुछ ऐसा तो नहीं कर रहे जो खुदा की नाराजगी का बायस बन रहा हो। दोस्तों, पूरी तफसील आज की वीडियो में आपको बताएंगे, मगर वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लीजिएगा कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो आइए बाकायदा आगाज करते हैं आज की वीडियो का। प्यारे दोस्तों, मक्कातुल मुकरमा से दिल को दहला देने वाली कुछ तस्वीरें, कुछ वीडियोस सामने आई जो आज आप लोगों के साथ हम शेयर भी करने वाले हैं। दोस्तों, 22 अगस्त यानी मंगल को सऊदी अरब में मक्कातुल मुकरमा समेत कई इलाकों में शदीद हवाएं, शदीद बारिश, बिजलियां, गर्दो गुबार और तूफान की खबरें आई, वीडियोस भी आई। बताने वालों ने ये बताया कि बारिश इतनी जोरदार थी और इतनी मूसलाधार थी कि पूरा मक्का जैसे उथल पुथल हो गया। लोगों की दुकानों और होटलों के बाहर रखी हुई चीजें एक दूसरे से टकराने लगी। तेज हवाओं की वजह से हरम शरीफ में चल फिर रहे हाजियों का चलना मुश्किल हो गया। खास करके खवातीन और बच्चे बहुत ज्यादा परेशान भी हो गए और डर भी गए। मक्का टावर यानी क्लॉक टावर यानी घड़ी वाली बिल्डिंग जिसको हम कहते हैं, बिजली के गरजने का जो मंजर था वो बिल्कुल हिला देने वाला था। ऐसा लग रहा था जैसे बिजली क्लॉक टावर से ही निकल रही हो। हरम शरीफ में सफाई करने वाले खादमीन भी एक दूसरे से टकराने लगे। इनका जो सामान, जो सफाई का सामान होता है और जो बैरिकेड होते हैं, वो इधर से उधर बिल्कुल रुई के गालों की तरह उड़ने लगे। मक्का मुकरमा शहर में कई दरख्त गिर पड़े और रास्ते ब्लॉक हो गए। मक्का का एक मशहूर इलाका है अजीजिया, इसमें कई दरख्त गिर गए। लेकिन दोस्तों, इन सारी तूफानी बारिश और हवाओं के बावजूद जो लोग हरम और मुताफ में इबादत कर रहे थे, तवाफ कर रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे, उनकी इबादत में जरा भी फर्क नहीं आया, बल्कि इसमें और शिद्दत आई। और वो और शिद्दत के साथ इसी हाल में बारिश में ही तवाफ भी करने लगे, नमाज भी पढ़ने लगे। इनकी नमाज और इबादत में कोई खलल नहीं आया, बल्कि दुआएं करने वालों की दुआओं में और शिद्दत आ गई। वो अल्लाह से और गिड़गिड़ा कर, रो रो कर मांगने लगे। दोस्तों, इसकी मजीद तफसीलात आपको बताते हैं। दोस्तों, सऊदी अरब में 21 अगस्त को जलजले के झटके भी मक्का मुकरमा में महसूस किए गए और ठीक 22 अगस्त को शदीद आसमानी तूफान और तेज मशरकी हवाओं ने तबाही मचाई, जिसकी वजह से मुल्क भर में बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। तूफानी मौसम का असर मक्का और जदा के शहरों के साथ साथ कई दूसरे इलाकों पर भी पड़ा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शदीद तूफान की कई ड्रामाई वीडियोस शेयर की गईं, जिनमें हवा की जबरदस्त ताकत दिखाई गई जो इतनी शदीद थी कि वो प्लास्टिक की भारी रुकावटों को हटाने में कामयाब हो गई। मक्का मुकरमा की अजीमुल शान मस्जिद में मौजूद उमरा ज़ायरीन की नक्लो हरकत भी इन्हीं झोंकों से खतरे में पड़ गई। तूफान की शिद्दत को जाहिर करने वाली वीडियोस में जद्दा के शुमाल मशरिक में अस्फान रोड पर मूसलाधार बारिश और तूफान के दौरान बिजली के खंभों के गिरने की दस्तावेज की गई है। कई वीडियो क्लिप्स में बिजली के खंभे सड़कों पर गैर यकीनी तौर पर टेक लगाए हुए देखे गए और मौसम की गैर मुस्तहकम हालत की तस्वीर दिखाई गई।
قبل ازیں رپورٹس میں بتایا گیا تھا کہ جدہ گرد و غبار کے طوفان کی لپیٹ میں ہے، کیونکہ گرد کے گھنے بادل آسمان کو بھرتے ہوئے دیکھے گئے تھے۔ سعودی عرب کے قومی موسمیاتی مرکز نے منگل کی صبح ایک الرٹ جاری کیا تھا، جس میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے اہم موسمی حالات کی تفصیل دی گئی تھی۔ موسمی ماہرین نے مدینہ، مکہ، سیر، جازان اور الباحہ جیسے علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ گرج چمک کے ساتھ طوفان کی پیش گوئی کی تھی۔ دوستو، مکہ مکرمہ میں ہونے والی گرج چمک کے ساتھ طوفانی بارش، جس سے ایک شخص ڈوب کر ہلاک بھی ہو گیا اور آسمانی بجلی کی ڈرامائی کڑک نے تباہی مچا دی۔ دوستو، مینا ایلیمنٹری اسکول کے استاد محمد التوائم سیلابی پانی کی زد میں آنے کے بعد اپنی گاڑی سے نکل کر بھاگنے کی کوشش میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جب امتیازی نشان کے حامل فیئر مونٹ مکہ کلاک رائل ٹاور ہوٹل پر آسمانی بجلی گری تو زائرین مسجد الحرام میں خانہ کعبہ کا طواف کرنے کی کوشش میں تھے۔ بجلی کڑکنے سے رات کے وقت آسمان روشن ہو گیا۔ قومی مرکز برائے موسمیات کے ترجمان حسین القحطانی نے کہا کہ طوفان سے 80 کلومیٹر فی گھنٹہ سے زیادہ کی رفتار سے ہوائیں چلیں اور 24 گھنٹوں میں 45 ملی میٹر بارش ہوئی۔ مسجد کے باہر موجود زائرین شدید آندھی کی وجہ سے لڑکھڑا کر گر گئے، جس سے ہجوم کی رکاوٹیں فرش پر گر گئیں کیونکہ بارش کے پانی سے پھسلن ہو گئی تھی۔ مکہ کے رہائشی محمد، جو طوفان کے عروج کے وقت اشیاء خورد و نوش کی خریداری کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ منظر بہت خوفناک تھا۔ سب کچھ چند ہی منٹوں میں ہوا جب ایک غیر معمولی بارش شروع ہو گئی۔ ایک اور رہائشی ابو میادہ سگریٹ اور پیٹرول خریدنے کے لیے باہر نکلے تھے جب طوفان آیا۔ انہوں نے کہا، شدید تباہ کن طوفان کے باعث میرے سامنے سب کچھ سیاہ ہو گیا۔ اچانک میں گاڑی پر سے کنٹرول کھو بیٹھا، مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ریڈیو پر قرآن سننا شروع کر دیا، مجھے سمجھ نہیں آیا کہ کیا ہو رہا تھا۔ دوستو، محکمہ موسمیات نے مکہ مکرمہ اور مغربی سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں مزید طوفانوں سے خبردار کیا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ ان کلپس کو دیکھیں تو آپ کو باقاعدہ محسوس ہوگا کہ اللہ ہم سے ناراض ہے اور وہ اپنا جلال پورے آب و تاب سے دکھا رہا ہے، تنبیہ کر رہا ہے اور باز کر رہا ہے، کیونکہ نافرمان قوموں پر عذاب ہم تاریخ میں دیکھ چکے ہیں۔ یہ تو دوستو ہمارے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے کہ ہم اب تک بچے ہوئے ہیں۔ ہماری شکلیں نہیں بگاڑی گئیں، ہمیں کچل نہیں دیا گیا، وگرنہ ہمارے اعمال دوستو اس قابل نہیں کہ ہم اللہ کے عذاب سے بچ سکتے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کے گھر میں اس طرح اللہ تعالیٰ کا جلال جو دکھا ہے، واقعی ہمارے لیے سوچ کا مقام ہے کہ کیا سعودی تو کچھ ایسا نہیں کر رہے جو اللہ کی ناراضگی کا باعث بن رہا ہے، کیونکہ یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ سعودیہ ماڈرن ہو رہا ہے اور محمد بن سلیمان کے آنے سے وہاں ایسی تبدیلیاں دیکھنے کو مل رہی ہیں جن کا مسلمانوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ سینما گھروں کو اوپن کیا گیا ہے، فحش کانسرٹس اور تقریبات منعقد ہونے لگے ہیں، ہیلووین جیسی شیطانی محفلیں سجائی جانے لگی ہیں، کافر اور یہودیوں کو وہاں آنے جانے کی اجازت مل چکی ہے، اور اس کے علاوہ ایک ایسا جدید شہر بھی بنایا جا رہا ہے جہاں بین الاقوامی سطح پر عیاشی کا ہر طرح کا سامان مہیا کیا جائے گا، جس کے باعث اسرائیل کے ساتھ روابط مضبوط کیے جائیں گے۔ تو دوستو، جب یہ سب عام ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بلا وجہ نہیں ہے۔ ہمیں سوچنا پڑے گا اور اپنے اعمالوں پر نظر ثانی کرنی پڑے گی، وگرنہ دوستو ہو سکتا ہے ہمارا حال ماضی کی قوموں سے بدتر کیا جائے۔ بہرحال اس میں اللہ کی حکمت ہے، وہ اللہ جانے۔ ہم تو صرف دعا کر سکتے ہیں دوستو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائے، وہاں پر جو زائرین جو عمرہ کے لیے گئے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے، ان کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اور وہاں پر جو خدمت کرنے والے خادمین ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے، ان کی خدمت کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ہمیں بھی اپنے حفظ و امان میں رکھتے ہوئے صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو کمنٹ میں آمین آپ بھی لکھیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ جاتے جاتے ایک بار پھر کنفرم کر لیجیے گا کہ آپ نے ہمارا چینل معجزہ ٹی وی آفیشیل سبسکرائب کر رکھا ہے، نہیں کیا تو فوری سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ان کا بھی جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔